اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس منا، وہ ہمارے ماننے والوں میں سے نہیں ہے، وہ شخص ہمارے ماننے والوں میں سے نہیں ہے، من لم یجل کبیرنا، جو ہمارے بڑوں کو عزت نہیں دیتا، ویرحم صغیرنا، اور چھوٹوں پہ رحم نہیں کرتا ہے، ویعرف لعالمنا حقا، اور ہمارے عالموں کا حق، ہمارے سکالرز، ہمارے علماء کا مقام ان کے حق کو نہیں پہچانتا، ہمارے ماننے والوں میں سے نہیں ہے وہ شخص. تو ہم دیکھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والا شخص علماء اور سکالرز کے مقام کو پہچانتا ہے، سمجھتا ہے. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ.